तुरंत सुबह हुई, सुबह का वक्त हुआ। एक लम्हे के लिए दरबार से आवाज आई, शराबी के दरबार से आवाज आई, ज़ैनब हाजिर हो, ज़ैनब हाजिर हो। किबला मैं ये जो बात है मैंने बड़ी मर्तबा अर्ज़ की है। लाहौर के एक जज थे, अब मेरे जहन से उनका नाम स्किप हो गया, जज थे, सैयद थे, जज सैयद थे। वो अपनी जो जज की पोस्ट थी, चेयर थी, उसके ऊपर बैठे हुए थे। एक लम्हे के लिए साहिल ने, जो वो आवाज़ देने वाला हाकर होता है, उसने आवाज़ दी केस के लिए आवाज़ दी, ज़ैनब हाजिर हो, ज़ैनब हाजिर हो। ये जज है, सैयद है। जब ये सुना ना कि ज़ैनब हाजिर हो, ये चीख मार के उठे और उस कमराए जज को छोड़ के पीछे चले गए कि ज़ैनब हाजिर हो, ज़ैनब हाजिर हो। दोस्तान मोहतरम, शराबी का दरबार है और अंदर से आवाज़ आई, कैदी हाजिर किए जाएं, हुसैन की बहन ज़ैनब हाजिर हो। दोस्तान मोहतरम, रवायत है कि सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ताला आगे, सैयदा उम्मे कुलसूम पीछे और बाकी बीबियां पीछे हैं। हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा यजीद के दरबार में हाजिर हुई। मजमा लगा, मर्द खड़े हैं, बैठे हैं, दुनिया इकट्ठी है कि कैदी आ रहे हैं। दोस्तान मोहतरम, हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ताला एक मर्तबा आगे बढ़ी ना, तो एक बहुत ऊंची मसनद है, मिंबर है, एक बहुत ऊंची कुर्सी है। उस कुर्सी के ऊपर एक बीबी तशरीफ फरमा है, एक बीबी बैठी हुई है। वो सारा ये अंदाज देख रहे हैं। जैसे ही ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ताला यजीद के दरबार में दाखिल हुई ना, हज़रत ज़ैनब ने हज़रत उम्मे कुलसूम छोटी बीबी से सवाल किया, ए उम्मे कुलसूम, वो जो तख्त पे बैठी हुई है उसे पहचानती हो, वो कौन है? हज़रत उम्मे कुलसूम, जुमला किबला लिखने वाले ने लिखा है, जुमला लिखा है, हज़रत कुलसूम ने हज़रत ज़ैनब से अर्ज़ की, बहन ज़ैनब, जब से गाजी बिछड़ा है मेरी दूर की नज़र कमज़ोर। जब से गाजी मुझसे बिछड़ा है मेरी दूर की नज़र कमज़ोर होगी। दोस्तान मोहतरम, इतने में वो बीबी अपने मसनद, अपने मिंबर को छोड़ के नीचे आई और हज़रत शहज़ादी ज़ैनब आगे बढ़ी। काफ़िला रोका गया। अब वो जो बीबी थी वो यजीद की बीवी थी, लेकिन आश के अहले बैत थी, इस जालिम के जुल्म की वजह से कैद थी, लेकिन उसकी बीवी थी। वो अपने मिंबर से नीचे आई, अपनी मसनद से नीचे आई और एक सवाल किया कि तुम कहाँ से हो? नहनु बालदुन, तुम कहाँ से हो? हज़रत ज़ैनब ने आगे बढ़ के जवाब दिया, फरमाने लगी कि हम मदीना से हैं। जैसे मदीना का नाम आया ना, ये जो बीबी थी एक मर्तबा हिली, मदीना से हैं? सैयदा ज़ैनब ने फरमाया, हाँ हम मदीना से हैं। इसने दूसरा सवाल किया कि क्या तुम मदीना के लोगों को जानती हो? है बीबी, है कैदी, मदीना के लोगों को जानती हो? हज़रत ज़ैनब ने कहा, हाँ। पूछ किसके मुतल्लक पूछती हो? कहा वहाँ पर एक अली का घर था, तुम अली को जानती हो? तुम अली को जानती हो? सैयदा ज़ैनब ने कहा, हाँ जानती हूँ। कहा तुम अली के बेटे हसन और हुसैन और अब्बास को जानती हो? कहा हाँ, मैं हसन को भी जानती हूँ, मैं हुसैन को भी जानती हूँ, मैं अब्बास को भी जानती हूँ। कहा अच्छा। अब सैयदा ज़ैनब ने उससे पूछा कि तू इनके मुतल्लक क्या जानती है और तू मुझसे सवाल क्यों कर रही है? वो अर्ज़ करने लगी कि ए बीबी, मैं छोटी होती बीमार हो गई थी और मुझे कोई मेरे रिश्तेदारों में से अली के पास लेके आया था कि अली बहुत बड़ा तबीब है, उसके पास चलते हैं, तुम्हारी बीमारी दूर हो जाएगी। मैं अली के दरबार में हाजिर हुई थी और अली ने अपने बेटे हुसैन के सर से पानी वार कर मुझे दिया था, मैंने पिया था और मैं ठीक हो गई, मैं शिफा याब हो गई थी, मुझे सेहत मिल गई थी। और फिर मैं इस तरह मैं गुलामी में हाजिर हुई हुसैन की। हुसैन ने कहा कि तू हमारे महरम में चल जा, हमारे हरम में चले जा, और मैं हरम में चले गई। अब ये सब बातें हो रही हैं। एक मर्तबा सैयदा ज़ैनब ने कहा कि ए बीबी, तुमने अली के मुतल्लक पूछा, हसन के मुतल्लक पूछा,
حسین کے متعلق پوچھا، عباس کے متعلق پوچھا، کہا تو اپنی بیوی کی بیٹیوں کے متعلق نہیں پوچھے گی؟ کہا اپنی بیوی اپنے حسین کی بہنوں کے متعلق نہیں پوچھے گی؟ تڑپ کے حضرت زینب نے سوال کیا، وہ تڑپ کے بولی، آواز بلند سے بولی، کہا خبردار میرے مولا کی بہنوں کو نام مت لینا، یہ شرابی کا دربار ہے، یہ شرابی کا دربار ہے، خبردار یہاں پر میرے مولا کی بہنوں کا نام مت لینا، وہ پاک ہیں، یہ شرابی کا دربار ہے۔ دوستان محترم، بی بی نے پھر سوال کیا، کیا تم ان کو جانتی ہو؟ وہ کہاں ہیں؟ کہا، اے پوچھنے والی کیا پوچھتی ہو؟ وہ جو حسین ہے نا، حسین، وہ تشت میں پڑا ہوا سر حسین کا ہے، میں زینب ہوں، اور یہ کلثوم ہے، یہ رباب ہے، یہ حضرت ام فروا ہے۔ اس نے ایک آواز بلند کی، پوچھا حضرت زینب سے سوال کیا، بی بی عباس کہاں تھا؟ غازی عباس کہاں تھا؟ دوستان محترم، ایک لمحے کے لیے وہ بی بی بھاگی دربار میں، حضرت امام حسین کے سر کی طرف بھاگی نا، جب وہ بی بی بھاگی تو جزید لانتی نے ایک آواز دی، خبردار ہے میری زوجہ، پیچھے ہٹ جا، تمہیں نہیں پتا غیر مرد کھڑے ہیں، تو آگے آ رہی ہے۔ وہ بی بی عاشق اہل بیت تھی، فرمایا خبردار جزید، اپنی زبان بند کر، میری فکر ہے، نبی کی بیٹیوں کی فکر نہیں، نبی کی بیٹی ہے۔ دوستان محترم، ایک لمحے کے لیے یہ بی بی جزید شرابی کے دربار میں کھڑی ہے، دوستان محترم، روایت ہے کہ حضرت بی بی زینب نے خطبہ شروع کیا، ہم آل محمد ہیں، ہم نبی کے گھر والے ہیں، ہم علی کی بیٹی ہے۔ خطبہ شروع ہوا، جیسے یزید نے دیکھا نا کہ لوگوں کا رجحان حضرت زینب کی طرف ہو رہا ہے، یزید نے مؤذن کو حکم دیا کہ کھڑا ہو کے اذان دے۔ مؤذن نے کھڑا ہوا، اذان دینی شروع کر دی۔ جیسے ہی وہ اشہد ان محمد رسول اللہ پہ پہنچا تو ایک دم سے حضرت سجاد نے آواز دی، اور رک مؤذن، رک، میں تم سے سوال کرنا چاہتا ہوں، اور یزید کی طرف مخاطب ہو کے کہا، ہے یزید بتا، یہ اذان میں تیرے نانے کا نام ہے یا میرے نانے کا؟ اذان میں تیرے نانے کا نام ہے یا میرے نانے کا نام ہے؟ اگر تو کہے کہ میرے نانے کا نام ہے تو یزید یہ جھوٹ ہے، اور اگر یہ ہمارے نانے کا نام ہے تو یزید یہ تم نے ہمارے ساتھ ظلم کیوں کیا؟ دوستان محترم، روایت ہے جب حضرت سجاد نے مؤذن کو روکا، یزید نے وہ جو دجال تھا، جو کاٹنے والا تھا، اسے حکم دیا، ایک مرتبہ جلاد کو حکم دیا کہ اس نوجوان کی گردن کاٹ دو۔ جب وہ جلاد آگے بڑھا تو سیدہ زینب سلام اللہ علیہ تعالیٰ کھڑی ہوئی اور حضرت سجاد کے آگے آ گئی، سجاد کے سامنے کھڑے ہو کے کہا، خبردار، رک جا، میں نے اپنے بھائی حسین سے وعدہ کیا تھا کہ میں سید سجاد کی حفاظت کروں گا۔ ادھر سے زینب کو، ادھر سے یزید نے پھر حکم دیا کہ اس عورت کو بھی قتل کر دو۔ حضرت زینب کی طرف جلاد بڑھا تو ایک مرتبہ حضرت بی بی فضہ آگے بڑھی اور حضرت زینب کے آگے آ گئی اور کہا، خبردار، رک جا، میں نے حضرت زہرا سے وعدہ کیا تھا کہ میں زینب کی حفاظت کروں گی۔ ایک لمحے کے لیے فضہ کی طرف جلاد بڑھا تو فضہ نے کھڑے ہوئے، حبشی خاندان سے فضہ ہے، اور کھڑے ہوئے جتنے فوجی تھے، وہ جو حبشہ کے فوجی تھے، آواز دی، اے حبشیو، ڈوب کے مر جاؤ، حبشہ کی بیٹی پہ جلاد تلوار نکال رہا ہے اور تم کھڑے ہو۔ ایک مرتبہ جب فوجیوں نے تلواریں نکالی، آگے بڑھے، جلاد کی طرف بڑھے نا، جب تلواریں نکالی اور جلاد کی طرف بڑھے تو ایک مرتبہ سیدہ زینب نے رخ مدینہ کی طرف کر کے عرض کی، نانا جان دیکھیے، حبشہ کی ایک بیٹی کے لیے لاکھوں تلواریں نکل آئی، رسول کی بیٹی کے لیے کوئی نیزہ نہ نکلا، یا رسول اللہ دیکھیے یہ ظلم۔ دوستان محترم، حضرت سید سجاد کو حضرت زینب نے بچایا، زینب کو حضرت فضہ نے بچایا۔ دوستان محترم، ظلم کے پہاڑ ٹوٹے، اور قبلہ روایت یہ ہے، اس وقت یزید کے دربار میں ایک یہودی سفیر بیٹھا تھا۔ اس وقت
اس نے سوال کیا یزید سے یہ کون ہے؟ یزید نے کہا کہ یہ کچھ باغی تھے، رستوں سے لوگوں کا سامان چھینتے تھے، یہ باغی تھے، رستوں سے سامان چھینتے تھے، اس لیے انہیں قتل کیا۔ وہ جو سفیر تھا نا، اس نے چہرہ حسین اور چہرہ عباس کی طرف دیکھا اور کہا چہروں سے تو نہیں لگتا یہ کسی کا سامان لوٹتے ہوں گے۔ چہروں سے تو نہیں لگتا یہ کسی کا سامان لوٹتے ہوں گے۔ اے یزید بتا کون ہے؟ اس نے کہا یہ مدینہ میں ایک شخص تھا علی، یہ اس کے بیٹے ہیں، یہ اس کی اولاد ہے، اس کے گھر والے ہیں۔ کہا اچھا اے یزید یہ وہی علی نا جو رسول اللہ کا داماد تھا، رسول اللہ کے بیٹی کا شوہر تھا؟ یزید کہنے لگا ہاں یہ وہی ہے۔ کہا یزید اتنا ظلم؟ اب یہودی کہنے لگا سن یزید، میں حضرت داؤد کی 49ویں نسل سے ہوں، 49ویں نسل سے۔ آج بھی یہودی میرا اتنا ادب کرتے ہیں، اتنا ادب کرتے ہیں کہ میرے پاؤں کو چومتے ہیں۔ یزید تم پہ تف ہے کہ تم نے اپنے نبی کے بیٹے کو قتل کر دیا، اپنے نبی کے بیٹے۔ دوستان محترم، یہ ذکر ایسا ذکر ہے جسے بیان کرنے کے لیے جگر علی ہونا چاہیے، جگر حسن ہونا چاہیے، جگر حسین ہونا چاہیے۔ یہ ذکر کرنے کے لیے اللہ کا فضل ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی رحمت اور کرم ہونا چاہیے، پھر سنا بھی جاتا ہے اور سنایا بھی جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ عالیہ میں دعا کو ہوں کہ ہمیں ذکر حسین کا صدقہ ہر غم سے محفوظ فرمائے سوائے غم حسین علیہ السلام کے۔ دوستان محترم، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔